वालेकुम जी, सब ख़वातीन व हज़रात। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाम मेरा मुमताज़ ख़ान है। मैं कनाडा से हूँ और पाकिस्तान भी आना जाना रहता है। तो बेसिकली कुरान एंड साइंस थिंकर्स फोरम कनाडा को ऑर्गेनाइज़ किया हुआ है और पाकिस्तान में भी ये है। और तुल इस्लाम से मेरा ताल्लुक़ है। मैं बहुत अल्लामा साहब का पूरा लिटरेचर तकरीबन पढ़ा हुआ है। और प्रोफेशन वैसे मेरा है CMA CPA, लेकिन शौक़ कुरान फ़हमी का है। तो ये मुख्तसर सा तारुफ़ था। अब आते हैं मौजू की तरफ। तो यूनिवर्स एट सर्विस टू मैनकाइंड, ये आज मेरा मौजू है और इसमें लॉ ऑफ रिक्विटल भी आएगा। तो इसमें हम देखते हैं कि 6 पॉइंट ऐसे हैं जिसमें कुरान पाक में हमें ऐसे लगता है जैसे यूनिवर्स इज डिजाइंड टू सर्व द ह्यूमन। तो पहला है सूरह तगाबन की आयत नंबर 3, खलक़स समावात वल अर्द बिल हक़्क़ि व सव्वरकुम। खल्क उस वक्त यूज होता है जब कोई चीज ऑलरेडी बन चुकी हो, मैटर एंड एनर्जी क्रिएट हो चुका हो और उसको आगे एक से दूसरी फॉर्म में ले जाया जाता है, तो इसे तख्लीक का अमल कहते हैं। बदी उस समावात वल अर्द वो है नथिंगनेस से शुरू करना। बदी के साथ 6 योम का लफ्ज नहीं आया है, लेकिन खलक समावात वल अर्द के बाद यह है कि 6 स्टेजेस में से 6 अदवार में से कंप्लीट किया गया। तो इस 6 अदवार के बारे में किसी और वक्त में बात होगी। लेकिन खलक समावात वल अर्द बिल हक़ के, हक यानी तामीरी कुव्वतें जो हैं उनके ठोस नताइज सामने आते गए, ऑर्गेनाइज्ड नताइज, हत्ता के वसवारकुम, तुम्हारी सूरत बना दी। तो हम इंसान एंड प्रोडक्ट हैं इस तख्लीकी अमल का। खलक़त समावात वल अर्द बिल हक़्क़ि व सव्वरकुम फ़अहसन सव्वरकुम, कि अल्लाह ताला ने कितनी खूबसूरत तुम्हारी सूरत बनाई। तो ये एक इसे साइंस की जुबान में एंथ्रोपिक प्रिंसिपल कहते हैं, एंथ्रोपिक कॉस्मिक प्रिंसिपल, के कायनात ने 14.25 अरब साल में सिंपल हाइड्रोजन गैस से शुरू होके, बल्कि इससे भी पहले कई और प्रोडक्ट हैं, तो उससे शुरू होके स्टार्स बनाए, गैलेक्सीज बनाई, सोलर सिस्टम बनाए, प्लैनेट्स बनाए, मून्स बने, और उसके बाद इंसान की तख्लीक हुई, लाइफ ऑन अर्थ। तो इसने कायनात ने अपना इंटेलिजेंट ऑब्जर्वर बनाया और खुद को इससे देख रही है। तो अभी आगे चल के मैं बताऊंगा कि खुद को इससे शुरू से दिखला रही है। तो इसकी डायरेक्शंस है, इसमें 10 साल हैं इन एनिमेट एवोल्यूशन के और 3.5 साल हैं ओरिजिन ऑफ लाइफ की जो एवोल्यूशन हुई। तो शकील मुगल साहब का एक सवाल था कि हाउ नेचुरल लॉज आर कोऑर्डिनेटेड टू अचीव द गोल, ये मकसद की तरफ किस तरह से जाते हैं। तो यहाँ पे मैं सूरह अल राद की दूसरी आयत कोट करूंगा और उसमें ये है, अल्लाह अल्लज़ी रफ़अ समावात से बगैर अमादिन तरौनहा, अल्लाह ताला ने आसमानों को खड़ा किया जिसके स्तून है आप देख नहीं सकते। सुम्मा इस्तवा अलल अर्श व सख्खर अश-शम्स वल कमरा कुल्लु यजरी लिअजलिन मुसम्मा, हर चीज अपने मदार में घूम रही है एक वक्त मुकर्रा तक, यानी वक्त मुकर्रा आ गया। युदब्बिरुल अम्र, इसके बाद है युफस्सिलुल आयात, अल्लाह ताला ने अपनी निशानियां मुकम्मल की, तफसील से बताई, लअल्लकुम बिलिकाइ रब्बिकुम तुक़िनून, ताकि आपको अपने रब से मुलाकात का यकीन हो जाए। यहाँ ये पॉइंट है कि यहाँ पे हम देखते हैं डिवाइन इंटरवेंशन, ये साइंस के स्कोप पे नहीं है। और ये अल्लाह से मुलाकात होते है कि यहाँ पे इतने कवानीन हैं जो एक दूसरे से बिल्कुल मुख्तलिफ हैं। जैसे नेगेटिव चार्ज है, पॉजिटिव चार्ज है, या न्यूक्लियर, स्ट्रॉन्ग न्यूक्लियर फोर्स है, वीक और इलेक्ट्रिक फोर्स है। ये दोनों, स्ट्रॉन्ग न्यूक्लियर फोर्स न्यूक्लियर के अंदर प्रोटॉन को रखती है और इलेक्ट्रिक फोर्स पॉजिटिव पॉजिटिव रिपेल करता है, बाहर उनको धकेलता है। तो ये मुतजाद कुव्वतें अल्लाह ताला की किस तरह से कोऑर्डिनेट कर रही हैं कि पूरी कायनात खूबसूरत अंदाज में बनती गई और फिर जिंदगी की एवोल्यूशन होती गई और इंसान बना।
تو یہاں پہ بلقاء ربہم یوقنون اللہ تعالیٰ کی ڈیوائن انٹرونشن ہمیں نظر آتی ہے، اور یہ سب سے بڑا ایک ثبوت ہے کہ خالق ہے یہاں کا۔ تو شکیل صاحب کے دوسرے کوشچن کا جواب یہ ہے کہ بلقاء ربہم توقنون، یہاں ڈیوائن ڈائریکشن ہے۔ اور میں مثال دیتا ہوں، پانی نشیب کی طرف جاتا ہے تو اس کے اندر پانی کے یہ قوانین قدرت کے اندر قوت فیصلہ نہیں ہوتی، یہ اومنی پریزنٹ ہیں، اومنی پوٹنٹ ہیں، ہر جگہ ہیں، تبدیل نہیں ہوتے ہیں، لیکن قوت فیصلہ ان میں نہیں ہوتی، انٹیلیجنٹ نہیں ہوتے۔ جیسے پانی نشیب کی طرف جا رہا ہے تو مارش پیدا کرتا ہے، وہاں پہ انٹیلیجنس یعنی آدمی کو نالیاں بنانا پڑتی ہیں تو باغ و بہار ہوتا ہے۔ تو اسی طرح یہاں ڈیوائن انٹرونشن ہوتی ہے، جس اور ایک چیز ٹھوس نتائج، تعمیری نتائج سامنے چلے آتے جاتے ہیں۔ دوسری سبسروینٹ ٹو مین کائنڈ ہے وَسَخَّرَ لَكُم مَا فِي السَّمَاوَاتِ وَمَا فِي الْأَرْضِ جَمِيعًا مِّنْهُ، اللہ تعالیٰ نے مسخر کر دیا زمین و آسمان کو اور جو کچھ اس کے اندر ہے اپنی طرف سے انسان کے لیے، تمہارے لیے۔ إِنَّ فِي ذَلِكَ لَآيَاتٍ لِقَوْمٍ يَتَفَكَّرُونَ، اس میں نشانیاں ہیں ان لوگوں کے لیے جو غور و فکر کرتے ہیں۔ جو غور و فکر نہیں کرتے وہ اینیملسٹک تھنکنگ رکھتے ہیں، اور ان کے لیے ان کو پتہ بھی نہیں ہوتا۔ anyway، تو مسخر کیسے کیا؟ یعنی ہم بیٹھے، آپ یہ دیکھیں کہ قوانین قدرت کو ڈسکور ہم نے کرنا ہے۔ اللہ نے آدم کو نام سکھائے اور کہا اب پڑھو، تو آدم یونیورسٹی میں چلا جاتا ہے، وہ کیپیبلٹی جو اللہ نے ڈالی تھی وہ جاننے کے لیے، اور پھر آدم نے نام سنائے، یعنی ان کو ٹیکنالوجی کی فارم میں مشہود کرتا ہے۔ پھر کہا ملائکہ کو سجدہ کرو، تو کائناتی قوتیں اسے سجدہ کرتی ہیں۔ یہ ہے مسجود ملائک، یعنی اللہ تعالیٰ کی کائنات کو جو مسخر کرتا ہے، کائناتی قوتیں اس کے تابع ہو جاتی ہیں۔ انسان نے زمین کے اندر سے لوہا، سلیکان، یہ چیزیں نکالی، ان کو ایک پیٹرن دیا جس کا نام کار رکھا، اس میں گیس ڈالی، اب یہاں بیٹھ گیا ہے، اب اس نے بٹن دبایا تو کائناتی قوتیں گاڑی کو چلا کے جہاں اسے جانا ہے لے گئیں۔ ٹیسلا کی فارم میں تو بس اس کے اندر پروگرام بھی ڈال دیا کہ مجھے وہاں ڈیسٹینیشن پہ لے جاؤ، وہ وہاں پہ لے گئی۔ اسی طرح ایروپلین دیکھیں، جی پی ایس دیکھیں، ساری چیزیں دیکھیں، تو ہم یہ دیکھتے ہیں کہ انسان انیشل کنڈیشن پیدا کرتا ہے، اس کے بعد کائناتی قوتیں پکڑ لیتی ہیں اس کو، اور وہ ہر جگہ موجود ہے، گھات میں ہے، کسی جگہ انیشل کنڈیشن پیدا کریں گے تو وہ آدمی کے جیسے ایروپلین میں آسمان پہ 700 آدمیوں کو لے کے اوپر اڑ گئی، جی پی ایس میں سلیکان بولنے لگ گئی۔ تو یہ ہے تسخیر کائنات۔ جو قوم تسخیر کائنات کرتی ہے، جتنی کرتی ہے، اللہ تعالیٰ اس کو اتنا اس دنیا میں سپر کر دیتے ہیں۔ عثمانیہ سلطنت میں انہوں نے اس کو چینج کو ریزسٹ کیا، ٹیکنالوجی موو ہو گئی یورپ میں، یورپ اوپر چلا گیا۔ تو یہ ہے سخر لکم ما فی السماوات والارض، تسخیر کائنات، اور کہ ریزورسز اللہ نے دیے ہیں، اب جو ریزورسز یوز کرے گا وہ افضل قوم، یہ سپر پاور بنتا جائے گا۔ تیسرا ہے الم تروا ان اللہ سخر لکم ما فی السماوات ما فی الارض واسبغ علیکم نعمہ ظاہرۃ وباطنہ۔ الم تروا اس میں بہت امپورٹنٹ لفظ ہے کہ کیا آپ دیکھتے نہیں؟ یعنی یہ انسان کی آبزرویشن رینج کے اندر کی بات ہو رہی ہے کہ انسان دیکھ سکتا ہے with tools اور without tools، کہ اللہ تعالیٰ نے آپ کے لیے مسخر کر دیا کائنات، زمین و آسمان کی سب چیزیں، بس بخالے کو نچھاور کر دی ہیں تم پر نعمت ظاہرہ، جو آپ ظاہری طور پہ دیکھ سکتے، بات ہے نا، جو آپ نہیں دیکھ سکتے۔ آپ کیا نہیں دیکھ سکتے؟ آپ ریڈیشن نہیں دیکھ سکتے، جیسے ریموٹ کنٹرول اور یہ ساری لہریں ہیں، یہ نہیں دیکھ سکتے، اور آسمان سے اوپر کی چیزیں آپ کے آبزرویشن رینج میں نہیں ہے، نہیں دیکھ سکتے۔ اسی طرح مالیکیول یا جراثیم سے نیچے کی چیزیں آپ کی آبزرویشن میں رینج میں نہیں ہے، یہ ساری کی ساری تابع تسخیر کر دی۔ تو اللہ تعالیٰ نے کائنات تو تابع تسخیر کر دی ہے، it is human to explore it and get it، اور اس سے فائدہ اٹھائے اپنی ذات کے لیے۔ اس کے بعد ہے چوتھا وَخَلَقَ اللَّهُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ بِالْحَقِّ وَلِتُجْزِيَ كُلُّ نَفْسٍ بِمَا كَسَبَتْ وَهُمْ لَا يُظْلَمُونَ۔ اللہ تعالیٰ نے سماوات اور ارض کا سلسلہ
ایک مقصد کے تحت بنایا, ایک بالحق پیدا کیا, بولے تجھے, تاکہ آپ کو ریوارڈ دے جو ہر شخص کو جو اس نے کمایا. اب یہاں پہ شکیل صاحب کا ایک سوال تھا کہ یہ کیسے کائنات جو ہمارے ارد گرد پھیلی ہوئی ہے, دنیا ہے یا جو, تو یہ کیسے ہمارے ساتھ لنک ہے, اس نے کیسے ہمیں ریوارڈ دینا ہے. تو میں اس میں 4 پوائنٹ دوں گا. پہلا تو قرآن پاک میں یہ آ گیا ہے, اور دوسرا کہ اللہ آپ کے خیالات تک کو جانتا ہے, تو وہ تو قرآن پاک کی آیت تو میں نے کوٹ کر دی. دوسرا ہے انسانی نفسیاتی دنیا میں ہم دیکھتے ہیں, ایک بک ہے امریکہ کی بیسٹ سیلر دا سیکرٹ, اس کا جسٹ ہے کہ یو اسٹارٹ تھنکنگ اینڈ اٹ اسٹارٹ ہیپننگ. آپ سوچیں اور یہ ہونا شروع ہو جاتا ہے. اور یہ واقعی انسان کو جو پیشن ہوتا ہے, جس طرح وہ لگ پڑتا ہے, تو کائناتی قوتیں اس طرح سے ہیلپ فل ہوتی ہیں کہ وہ اپنا مقصد اچیو کر لیتا ہے. یہ تو ہو گیا انسانی دنیا کا ثبوت. اس کے بعد سائنس میں آئے تو سائنس کی دنیا میں ایک ہے ڈبل سلٹ ایکسپیریمنٹ. اس میں ہمیں یہ پتا چلتا ہے کہ ہمارا ذہن, ہمارا کانشیسنس مائنڈ ڈائریکٹلی اسپیکس ٹو دا میٹر. ڈبل سلٹ سے جو روشنی نکل رہی ہے, اگر ہمیں پتا ہو کہ کس سلٹ سے جا رہی ہے, تو وہ پارٹیکل میں تبدیل ہو جاتی ہے. مانیٹر پہ ہمیں پارٹیکل نظر آتے ہیں. اور اگر ہم منہ دوسری طرف کر لیں تو اب جو پیٹرن بنتا ہے مانیٹر میں, وہ ویو پیٹرن ہے, پروبیبلٹی ویو پیٹرن ہے. اٹ مینس ہمارا ذہن ڈائریکٹلی میٹر کے ساتھ کنیکٹڈ ہے, اور اگر اس کو معلوم ہوتا ہے تو وہ پارٹیکل بنتا ہے, اور اگر اسے معلوم نہیں ہوتا تو وہ ویو کی صورت میں ظاہر ہوتا ہے. اور اس میں یہ بھی ہے کہ وہاں ٹائم نہیں ہوتا ہے. جیسے صبح آ کے میں نے ڈیسائیڈ کیا کہ میں کمپیوٹر کی جو ریکارڈنگ ہے وہ میں دیکھوں کہ کس سلٹ سے کون سی روشنی کا ذرہ گیا ہے, تو وہ پارٹیکل نظر آئے گا. اور اگر میں کہوں کہ ریکارڈ ختم کر دو اور پھر دیکھوں مانیٹر پہ, تو یعنی کہ میرے علم میں نہیں ہے, کام ہو چکا ہے لیکن میں نے اپنا علم ضائع کر دیا, تو وہ ویو نظر آئے گا. اٹ مینس فیوچر از شیپنگ دا پاسٹ. تو یہ ہے سائنس کی. اور چوتھا ہے کوانٹم فزکس میں پروبیبلٹی ویوز ہوتی ہیں کہ ایک الیکٹران ہے, وہ یہاں تو اس کی پروبیبلٹی ہے ایگزسٹنس کی, لیکن ہو سکتا ہے یعنی کہیں اس کی پروبیبلٹی زیرو نہیں ہوتی کائنات میں کہیں بھی. تو یہ ایک سائنس کا مسلمہ اصول ہے کہ پروبیبلٹی کم ہوتی ہے ضرور دوسری جگہوں پہ, اور کسی جگہ زیادہ ہوتی ہے لیکن کم نہیں ہوتی. تو اٹ مینس کہ یہ دنیا کوآرڈینیٹڈ ہے ایک بہت ہی چھوٹے لیول پہ جا کے. اور ایک اور چیز ہے جو ابھی سائنس نے دریافت کرنی ہے کہ 2 الیکٹران ہیں, وہ آپس میں اگر کوآرڈینیٹ کر رہے ہیں تو درمیان میں میلوں بلین مائل کا بھی فاصلہ ہے, تو ایک کی سپن ایسے ہے دوسرے کی ایسے ہے, ایک کو ہم ختم کرتے ہیں تو دوسرے کی بھی ختم ہو جاتی ہے. اس کا مطلب ہے کہ فاصلہ جتنا بھی ہو لیکن 2 الیکٹران کی سپن ایک دوسرے سے کوآرڈینیٹ کر رہے ہیں, اور جب ایک ختم ہوتا ہے تو دوسرا بھی ختم ہوتا ہے. اسے کہتے ہیں کوانٹم انٹینگلمنٹ. تو اس دنیا میں ہمیں یہ پتا چلتا ہے کہ ہر چیز تو ریلیٹڈ ہے. تو اس طرح سے کائنات کی ساری باہر کی چیزیں ہمارے اعمال کا نتیجہ ہمیں دے رہی ہیں. 5واں پوائنٹ ہے جی, وَلِلَّهِ مَا فِي السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ لِيَجْزِيَ الَّذِينَ أَسَاءُوا بِمَا عَمِلُوا وَيَجْزِيَ الَّذِينَ أَحْسَنُوا بِالْحُسْنَى. اللہ کے لیے ہیں زمین و آسمان, اس کے پروگرام کے مطابق کام کر رہے ہیں, اور جو آدمی غلط کام کرتا ہے اس کے نتائج اس کو ملتے ہیں, اور جو اچھا کام کرتا ہے اس کا ریوارڈ, اچھا ریوارڈ اس کو ملتا ہے. یہ ہے لا آف ریکویٹل. اس پہ ابھی تھوڑی دیر بعد بات ہوگی. 6واں پوائنٹ ہے یونیورس ایز اے ریکارڈ کیپر. اس میں اللہ تعالیٰ نے سورہ طارق اس کی پہلی 4 آیتیں, وَلِلَّهِ مَا فِي السَّمَاوَاتِ وَمَا فِي الْأَرْضِ, سوری, وَالسَّمَاءِ وَالطَّارِقِ. سما یعنی یونیورس, جو کچھ بھی ہے ہمارے, وہ اور طارق اس چیز کی شہادت دیتے ہیں.
वमा अदराका मा तारिक, आपको नहीं पता कि तारिक क्या है। और अगर पता होता तो अल्लाह ताला कहते देखते नहीं आप तारिक, जिस तरह ऊपर कहा है कि देखते नहीं मैंने मुसख्खर की हैं चीजें आपके लिए। तो वमा अदराका मा तारिक, कि तारिक हमें डायरेक्ट नजर नहीं आता, हमारे अदराक में नहीं है जब तक कि अल्लाह ताला ना बताएं। अन-नज्म साकिब, एक ऐसा स्टार जिसकी तेज रोशनी बड़ी दूर से आती है, यानी बहुत बड़ा स्टार। और अब जब कायनात पे हम नजर डालते हैं तो वो क्वाइजार की सूरत में, साइंस ने तो अभी नाम दिए ना तारिक, अल्लाह ताला ने उसको उससे बताया। क्योंकि मुतशाबिहात, एक चीज मैं थोड़ा सा पॉइंट बताता जाऊं कि मुतशाबिहात आयात जो हैं वो वो होती हैं जो इंसान की ऑब्जर्वेशन रेंज में नहीं थी, और जो जिनके नाम या अल्फाज भी इंसान ने नहीं घड़े थे। तो अल्लाह ताला ने मिलते जुलते अल्फाज में उसे बयान किया है। और जो जो जमाना तरक्की करेगा और इंसान एक्सप्लोर करता जाएगा तो उनको फिर वो नजर आते जाएंगे कि हाँ यार इसके बारे में बात हो रही है, इसके बारे में बात हो रही है। तो हर इसकी मुतशाबिहात की जो टेक्सचुअल फॉर्म है वो तब्दील नहीं होती है, लेकिन उसका जो कंटेंट है वो जमाने के साथ हम आहंग रहता है। तो ये है मुतशाबिहात। तो वो इसमें अल्लाह ताला की हकीकत, गुनाह हकीकत क्या है, या कुछ चीजें जो कॉस्मोस से हैं वो इंसान के ऑब्जर्वेशन रेंज में आ जाती हैं, आखिरत के बारे में नहीं आएंगी। तो अल्लाह ने कहा मिसाल के तौर पे लफ्ज वो यूज किए हैं जो उस वक्त बन चुके थे, लेकिन हकायक वो हैं जो इंसान की नजरों से ये उस वक्त ओझल थे या हमेशा ओझल रहेंगे। तो इस वजह से मुतशाबिहात के जो मतालिब होते हैं वो ज़माने से हम आहंग रहते हैं, और उसको ज़माने के जो एजुकेटेड लोग होते हैं वो बेहतर अंदाज में दे सकते हैं। यूं समझें कि हर 200 साल में तब्दील हो जाते हैं, यानी कि अपडेट होते हैं। तो अन नजम साकिब, क्वैजार ये हैं, और उनकी रोशनी बहुत दूर से आ रही है और जमीन पे कुछ बता रही है। इन्ना कुल्लु नफ्सिन लम्मा अलैहा हाफिज, बेशक हर नफ्स के ऊपर अल्लाह ने रिकॉर्ड करने वाले निगहबान मुकर्रर कर रखे हैं। अब इनका पहली 3 आयात से क्या रिश्ता है? तो अगली स्लाइड में आप देखते हैं कि क्वैजार जो हैं वो उस वक्त बने थे जब कायनात का सिलसिला इससे और हाँ, ये जब कायनात का सिलसिला शुरू हुआ था। तो जब सूरज बने और गैलेक्सीज बनने लगी तो गैलेक्सीज के अंदर एक ब्लैक होल बहुत बड़ा होता है, और वो 1 मिनट में यूं समझे 6 जमीनें खा रहा होता है। इतना बड़ा, और रोशनी का एक बहुत ज्यादा रोशनी वहां से निकल रही होती, कुछ तो एनर्जी उसके अंदर जा रही होती है, जो अंदर चली गई वो चली गई, वो टाइम एंड स्पेस से निकल के अंदर कहीं गुम हो गई। लेकिन जो बाहर है उससे इतनी ज्यादा रोशनी खारिज होती है कि पूरी गैलेक्सी को उसने रोशन किया होता है। और वो शुरू शुरू में बने तो वो कोई हमसे 5 बिलियन लाइट ईयर दूर है, कोई 7 बिलियन, कोई 10 बिलियन, जो सबसे दूर हमें नजर आया वो 13.2 बिलियन लाइट ईयर अवे है। वहां से फोटॉन निकला और आज हमारी हबल टेलीस्कोप से टकराया, हमारी आंख से टकराया, और हमें लाइव दिखा रहा है कि उस वक्त क्या हो रहा था। यानी कि 5 अरब साल, 7 अरब साल, 8 अरब साल, 10 अरब साल, 13 अरब साल पहले जो कुछ हो रहा था, हम उसको अपनी आंखों से लाइव देख सकते हैं कि ये हमारी आंखों के सामने अब हो रहा है। हालांकि वो तो अरबों साल पहले हो चुका, जब जमीन, सूरज, सोलर सिस्टम बना ही नहीं था, तब वो उस वक्त से रोशनी वहां से चली हुई है। लेकिन हमें ऐसे लग रहा है कि हमारे सामने है। इसका मतलब है सारा टाइम हमारे सामने इधर इसी कायनात में घूम रहा है, कोई चीज गायब नहीं हो रही। और वो कहानियां सुना रहा है कि इतना ट्रिलियन ट्रिलियन समंदर पानी मौजूद था, ये आयरन और फलां फलां चीजें पैदा हो चुकी थी, ये गैसेस थी वहां पे। पूरी कहानियां सुना रहा है टेक्निकल। आप कभी विकिपीडिया पे या इंटरनेट पे जाके देखें क्वैजार पे, तो मुख्तलिफ क्वैजार हैं, वो आपको क्या क्या कहानियां सुनाते हैं। तो फ्यूचर में तो और ज्यादा डिटेल में ये चीजें पता चलेंगी। तो हम, अल्लाह ताला फरमाते हैं कि ये चीजें शहादत दे रही हैं किस चीज की, कि अल्लाह ताला हर अमल को, हर एक्शन को रिकॉर्ड कर सकता है, कोई गया नहीं। 13 अरब साल पहले जो एक्शन हुआ था आपके सामने लाइव दिखा दिया।
آپ کے اپنے اعمال تو مشکل ہی نہیں ہے ریکارڈ کرنے. اور دوسری بات کہ یہاں ٹائم ون وے ہے فارورڈ. آخرت میں دوسری دنیا میں قوانین فطرت مختلف ہوں گے, وہاں نظریں تیز ہو جائیں گی, اور ضروری اور ٹائم کو اگر ہم ٹو وے کر دیں تو جو کچھ ہمارے ہاتھ پاؤں کر رہے ہیں وہ کچھ ہمیں نظر آئے گا. تو ہاتھ پاؤں گواہی دینے کا مطلب یہ ہے, اور اس کی ہم چھوٹی سی جھلک تو ہم ویڈیو میں دیکھتے ہیں کہ ریمائنڈ کرتے ہیں, آگے چلاتے ہیں تو ہمیں ملتا ہے. تو وہاں جو وقت ہے پورا وہ آگے پیچھے ہونا اس کے لیے مشکل نہیں ہوگا. لیکن اس دنیا میں اللہ تعالیٰ نے طارق کی مثال سے بتا دیا کہ جب میں اتنی ارب سال پہلے کی چیزیں آپ کو لائیو دکھا سکتا ہوں تو آپ کے اپنے اعمال یا اپنے ڈیڈز تو بہت ہی آسان ہے. اور اس کا ایک ایک ایٹم, اللہ کہتا ہے کہ ایٹم سے بڑی ایک چھوٹی چیز اللہ کی نظروں سے غائب نہیں ہے, اتنا زیادہ آرگنزم ہے. اور سائنس کا یہ ایک اصول ہے کہ کوئی انفارمیشن اس کائنات میں ختم نہیں ہوتی. اس کے لیے سسکنڈ اور اسٹیو ہاکنگ کے درمیان تھوڑا وہ ہوا. ہاکنگ نے کہا کہ بلیک ہول کے اندر جا کے انفارمیشن غائب ہو جاتی ہے, تو $5 کی شرط لگی. ایسی شرطیں ہوتی ہیں سائنٹسٹ کی, صوفی لوگ ہوتے ہیں یہ. تو اس میں آخر میں سسکنڈ جیت گیا. وہ کیسے کہ جو چیز بلیک ہول کے اندر جا رہی ہے, کئی سورج جتنی بڑی ہو یا ایک ایٹم ہو, اس کو بلیک ہول کے کناروں یعنی ہورائزن پہ اس کی انفارمیشن ریکارڈ ہو جاتی ہے, وہ تھوڑا سا بڑا ہو جاتا ہے, تو انفارمیشن کوئی غائب نہیں ہو رہی. تو یہ سائنس کا ایک مسلمہ اصول ہے. تو اس طرح سے اللہ تعالیٰ کا ریکارڈ کیپنگ کا جو سسٹم ہے وہ اس کی شہادت طارق دے رہا ہے. اور وہ ہم نے دیکھا, اور ہم اپنی آنکھوں سے ہبل ٹیلیسکوپ سے اور ان چیزوں سے دیکھ رہے ہیں کہ لائیو میں جو جیسے سورج نظام شمسی بن رہے ہیں, کہیں پہ سورج اگنائٹ ہو چکا ہے, لیکن ابھی ورل پول میں زمینیں یا پلینٹس نہیں بنے ہیں. تو یہ ساری چیزیں ہمیں کوئزار سے آنے والی روشنی اور کائنات کی طرف سے آنے والی روشنی ہمیں بتا رہی ہے. اس کے بعد ہم جاتے ہیں جی اگلی سلائیڈ پہ, لا آف ریکویٹل پہ. تو اگلی سلائیڈ کیجیے گا. تو یہ ہے ایک میں نے گرافک پکچر بنائی ہے, وَلِلَّهِ مَا فِي السَّمَاوَاتِ وَمَا فِي الْأَرْضِ لِيَجْزِيَ الَّذِينَ أَسَاءُوا بِمَا عَمِلُوا وَيَجْزِيَ الَّذِينَ أَحْسَنُوا بِالْحُسْنَى. تو اس میں سورہ آیت 45:22 بھی ہے. تو یہ ہے کہ ہم نے عمل کیا اور ان اللہ سریع الحساب, اسی وقت اس کا حساب ہو گیا کہ ڈیسیژن ہو گیا, اور اس کے بعد وہ چلا گیا مشینری پہ, کائنات کی مشینری پہ, جس سے ہم مقافات عمل کا قانون کہتے ہیں, یا اس کی مشینری. ان بطش ربک لشدید, اللہ تعالیٰ کی پکڑ شدید ہے. وہ چلا جاتا ہے یعنی باسکٹ میں, یعنی مؤخر ہو جاتا ہے رزلٹ, آگے کھڑے کر دیے جاتے ہیں. وَلَٰكِنَّ يُؤَخِّرَهُمْ إِلَىٰ أَجَلٍ مُّسَمًّى, اور جب وقت آتا ہے تو وہ رزلٹ ہمیں پکڑ لیتے ہیں جو ہمارے انتظار میں کھڑے ہوتے ہیں. اس دوران میں ہم اگر اچھے اعمال کر لیں تو ہمارے اچھے اعمال کی اچھے نتائج ان نتائج کو جو غلط نتائج سے حسنات سیئات کو ڈھانپ لیتی ہیں. ختم کوئی نتیجہ نہیں ہوا, لیکن اچھے اعمال کا جو اثر ہے اس نے برے اثرات پہ قبضہ کر لیا. لیکن اگر ہم اچھے اعمال نہیں کر سکے اور کسی کو مثال کے طور پہ دھوکہ دیا ہے, اور پھر آگے جا کے جب پکڑ ہوتی ہے تو ان بطش ربک لشدید, اس سے پھر آدمی جو ہے چھوٹ نہیں سکتا. ایک رفلی مثال آپ کے سامنے دنیا میں کئی ملیں گی. اصل میں تو دار الجزا جو ہے وہ آخرت ہے, وہاں پہ مثقال ذرۃ خیرا یرا مثقال ذرۃ شرا یرا. لیکن اس دنیا میں ہیں مثال کے طور پہ شاہ ایران ہر بڑی طاقت کا مالک تھا اپنی صدی میں, پچھلی صدی میں بہت طاقتور انسان تھا. 40 سال یا کتنی اس نے حکومت کی, اور یعنی بہت
शिद्दत से, ताकत से, लेकिन जब पकड़ आई तो दुनिया घूम रहा था, उसे कोई मुल्क रहने के लिए जगह नहीं दे रहा था। इस तरह और भी कई मिसालें आपके सामने हैं। तो इसके अंदर कानून मुकाफात के अंदर 4 वेरिएबल होते हैं। इसे अगली स्लाइड कीजिएगा। ये इसमें हम देखते हैं कि कानून कुदरत की किस्में पहले मैं आपको बता दूं। एक है कानून मशीयत, जिसमें बज़ाहिर कॉज नहीं होती, इनिशियल कंडीशन नहीं होती, और अल्लाह का अमर जो है यानी मर्जी उससे होता है। जैसे कायनात का अदम से वजूद में आना, ये कमांड है, लॉ ऑफ कमांड या लॉ ऑफ वोल्यूशन। और इसमें ओरिजिन ऑफ लाइफ, ओरिजिन ऑफ फंडामेंटल फोर्सेस ऑफ नेचर, पावर बिहाइंड नेचुरल लॉज के नेचुरल लॉज क्यों स्टैंड करते हैं, तो ये इंसान के स्कोप से बाहर की चीज है। और तो ये इसकी 5-6 एग्जांपल्स हैं लॉ ऑफ वोल्यूशन की, या जो अल्लाह का कानून मशीयत है। दूसरा कानून है कानून कानून कुदरत, जिसे हम कहते हैं लॉज ऑफ साइंस, कॉज एंड इफेक्ट। कॉज एंड इफेक्ट नहीं, कॉज एंड इफेक्ट। तो इसमें ये होता है कि एक कॉज है और इधर उसका इफेक्ट है इक्विवेलेंट। ये साइंस का स्कोप है। सारी साइंस इसी के दौरान घूमती है, और साइंटिस्ट ये समझ लेते हैं कि सारी इंसानी थिंकिंग इसमें कन्फाइंड है, और अल्लाह को भी हमने इसके अंदर लेना है। अल्लाह इन चीजों से बाहर है। अल्लाह इस कायनात या इनके कवानीन और इन चीजों से बाहर है। तो वो इसकी बाहर की चीजों पे भी वजह तलाश करते हैं जहां वजह होती नहीं है। इसीलिए तो वो जवाब नहीं दे पाता कि अदम से वजूद में कैसे आई, या और कई कई ये जो डायरेक्शन, एक शकील साहब का सवाल था कि पर्पसफुलनेस किस तरह से आती है लॉ ऑफ एवोल्यूशन के अंदर, कि ये गोल की तरफ जा रहे होते हैं, डिवाइन डायरेक्शन और इस तरह की चीजें। तो ये साइंटिस्ट की समझ में नहीं आती, क्योंकि बाहर कॉज इसमें नहीं होती है। तो साइंस कॉज एंड इफेक्ट में चलती है। और तीसरा कानून जो कुरान का मरकजी नुक्ता है, जो साइंस के स्कोप में नहीं है, वो है लॉ ऑफ रिक्वेटल, डीड्स का लॉ जो है, यानी जो इंसान अमल करते हैं और उसका जो नतीजा देता है, तो ये साइंस के स्कोप में नहीं है। इससे अल्लाह ने बाहर से बताया। तो एक तीसरा सवाल था कि पर्पसफुलनेस जो है वो इंसान में इर्तका से आया है या इसके अंदर नहीं है। तो इंसान के अंदर कोई इर्तका से नहीं आया, ये कुरान पाक से आया है। इर्तका में आता, अब स्टीव वाइनबर्ग है, बहुत बड़ा एथियस्ट है, सबसे बड़ा साइंटिस्ट, लिविंग साइंटिस्ट है। वो उसके अल्फाज में ये दुनिया अबसर्ड है, यानी कोई मकसद ही नहीं है। इसी तरह आप देखें तो इंसान का मकसद क्या होता है? दौलत कमाना, खाना पीना, बच्चे देना, मर जाना। तो ये एक मकसद है। और इसके लिए अगर एथियस्ट को देखें तो उनकी लाइफ में तो अखलाकियात भी उनकी अपनी बनाई हुई होती है, कोई पर्पस नहीं होता, और वो दुनिया को अपसाइड कहते हैं। तो शकील साहब का आंसर ये है कि ये जो पर्पस है ये कुरान पाक देता है। और ये कहता है सूरा अल मुल्क की दूसरी आयत कि अल्लाह ने अल्लाज़ी खलकल मौत वल हयात लियब्लुवकुम अय्युकुम अहसनु अमला। अल्लाह ताला ने मौत व हयात का सिलसिला बनाया ताकि आपको मौका दे, आप अपने अंदर से जो कुछ आप हैं वो बाहर ले आए, अपनी सलाहियतें, और वो बाहर ला के उनको आप बताएं, अच्छे अमल की सूरत में आप बाहर लाएं। एक और जगह कुल्लु नफ्सिन जायकातुल मौत लियब्लुवकुम मिन शर्रि वल खैरि फितना, मतलब आयत मेरे सामने नहीं है, तो वो कुछ इस तरह से उसके अल्फाज हैं कि अल्लाह ने शर और खैर खैर का एक टेस्ट रखा है, और इसलिए कि इंसान जो है वो अपनी पोटेंशियल्स जो है वो खैर के हैं तो उसको बाहर लाए, और शर के हैं तो उसको बाहर लाए, और खुद को डिजर्व करे अगले जहान में लाइफ के लिए, जो सॉलिड लाइफ है वहां पे, विद डिफरेंट नेचुरल लॉज, विद डिफरेंट पैरामीटर्स। यहाँ पे हम रहते हैं इस दुनिया में, स्पेस के 3 डायमेंशंस हैं, आगे पीछे ऊपर नीचे दाएं बाएं, और टाइम का डायमेंशन है, और चौथा डायमेंशन है, पांचवा एक ये मैटर्स। इसमें ही हम सोच सकते हैं।
اس کے باہر ہم نہیں سوچ سکتے. موت کے بعد کی جو زندگی ہے اس سے سارے ڈائمینشنز اور ہیں. دیٹ کوڈ بی انچز اوے فرام اس. لیکن ہمارے قوانین فطرت ہماری 5 نہیں ہے، اس سے مختلف ہیں. ہماری 5 حصے ہیں یا ہمارے ٹولز ہیں، ہم اس کو نہیں دیکھ سکتے. تو اچھا، اب اس کے 4 ویریبل ہیں لا آف ریکویٹل کے. پہلا ویریبل کہ میں نے فیصلہ کیا، فری ول، بس صرف میرے اختیار میں صرف یہ ہے. اس کے بعد میں نے عمل کیا، اپنے ہاتھوں سے کیا، ٹول سے کیا یا کسی سے کروایا، فراڈ کیا، کسی کے ساتھ وائلنس کیا، یا کسی کو جیسے بھٹو نے آرڈر دیا تھا کہ اس کو قتل کر دو. تو وہ عمل، وہ بھی چونکہ میری ڈیسیژن کے تابع ہوا تو وہ مجھ سے ایٹریبیوٹ ہوگا. پہلا میں نے فیصلہ کیا، دوسرا عمل جو میرے فیصلے کے انڈر ہوا از اکول ٹو، اب یہاں پہ ریزلٹ نہیں، ریزلٹ تو اسی وقت آتا ہے کسی کو ساتھ وائلنس کیا تو وہ زخمی ہو گیا یا قتل ہو گیا یا کچھ، تو وہ تو اس پہ ہوا نا. امپیکٹ جو میرے پہ ہونا ہے یہ تیسرا ویریبل ہے. اور امپیکٹ ایک مہلت کے بعد ہونا ہے، یہ چوتھا ویریبل ہے، قانون مہلت. اس مہلت سے پہلے قانون مکافات کا رزلٹ ڈوئرز کو پکڑتا نہیں ہے، اور جب وہ مہلت آ جاتی ہے تو وہ 1 سیکنڈ ڈیلے نہیں ہو سکتی، 1 سیکنڈ پہلے نہیں آتی. تو یہ 4 ویریبل ہو گئے، ہیومن فری ول یا ہیومن ڈیسیژن، اور دوسرا ہیومن ایکشن انڈر ہز فری ول، انڈر ہز ڈیسیژن از اکول ٹو امپیکٹ آفٹر اے ٹائم پیریڈ. تو یہ ہے قانون مکافات عمل کے 4 ویریبل. اس میں پرائم ویریبل یا پرائم موور جو ہے وہ ہے انسان کا اپنی فری ول، اپنی سوچ، جس سے یہ چلتا ہے. تو یہ ہے جناب آج کی پریزنٹیشن. اب اس پہ جو کوشچن آنسر ہیں یا کوئی ہوں تو آپ کوشچن آنسر سیشن میں بتائیے گا. فآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.